गाइस, तो मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ एक नई रेसिपी, चिकन कौरमे की रेसिपी। आई होप कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी। और मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के सामने कस्टर्ड खीर सवैयाँ। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले मैंने 2 मीडियम प्याज को ब्राउन कर लिया था और उसमें मैंने हरी मिर्चों का पेस्ट 1 चम्मच और 1 चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया था। हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी थी तो हमने उसमें ये शामिल कर लिया, अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्चों का पेस्ट। अब वो हमारा ब्राउन हो चुका था, उसमें मैंने इसमें ऐड कर लिया पानी। ये प्याज गालने के लिए मैंने इसमें पानी ऐड कर लिया था ताकि हमारी प्याज साबित ना नज़र आए और गली गली सी हो। तो मैंने इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैंने ये रेड चिली पाउडर ऐड किया था जो हल्की दरदरी सी थी, और उसमें मैंने नमक शामिल कर लिया हस्बे ज़ायक़ा। तो अब हमारा पानी जो, और उसमें मैंने 2 टमाटर भी ऐड कर लिए थे। हमारा दाग गल चुका था तो फिर हमने इसमें ऐड कर लिया चिकन को ऐड करने के बाद हमें इसको 8 से 10 मिनट इसको भूनना है अच्छी तरीके से, जब तक हमारी चिकन में मसाला बिल्कुल अच्छे से शामिल हो जाए। तो हमारा अच्छे से शामिल हो गया है इसमें मसाला। तो अब हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है, भूनना है। ऐसे तो मैंने इसके प्याज जब मैंने ऐड की थी तो उस गालने के लिए उसमें मैंने 2 टमाटर भी ऐड कर लिए थे ताकि हमारे जल्दी से टमाटर भी गल जाएं उसके साथ। ऐसे थोड़ा मुश्किल से गलते हैं कभी कभी, तो इस वजह से मैंने पहले ही ऐड कर लिए थे। अब हमने यहाँ पे चिकन को अच्छी तरह से भूनना है, और चिकन की भुनाई अच्छी होती है तभी हमारी रेसिपी में टेस्ट आता है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड किया था। बिल्कुल सिंपल एंड इजी रेसिपी है गाइस चिकन कौरमे की। ना मैंने इसमें दही शामिल की है, ना ही आप लोग चाहे तो इसमें दही भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें दही को ऐड नहीं किया। वो मैं आपको नेक्स्ट रेसिपी जब बताऊंगी तो वो दही कौरमा होगा, वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी। ये है सिंपल कौरमा। तो ना ही मैंने इसमें कोई बाहर का मसाला ऐड किया है, सिर्फ घर के मसालों से ही मैंने और सिंपल मसालों से मैंने इसको बनाया है। सिर्फ लास्ट में हमने इसमें साबित धनिया, साबित ज़ीरा और काली मिर्च को कूट के हमने वो 1 चम्मच बड़ा भर के हमने सिर्फ वो ऐड करना है। तो हमारी यहाँ पे चिकन अच्छी तरह से भून चुकी है। अब हम इसमें थोड़ा सा शोरबे के लिए पानी ऐड करेंगे। ये मैंने बनाया है चिकन शोरबा रेसिपी। गाइस, तो आपको मेरे रेसिपीज़ कैसे लग रही हैं प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताना, और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस। आई होप कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती होगी। तो ज़रूर आप लोग मुझे कोऑपरेट मेरे साथ करना, और मैं अच्छी रेसिपीज़ आप लोगों के साथ लाती रहूँगी। गाइस, मैंने 2 ग्रीन चिलीज़ साबित सी ऐड कर ली हैं। इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और बहुत ही अच्छे से ये हमारी रेसिपी बन चुकी है। अब मैंने इसमें शामिल कर लिया है पानी शामिल करने के बाद हमने इससे 10 से 15 मिनट तक पकाना है। 10 मिनट तक पकाना है। चिकन तो हमारी गल चुकी है, सिर्फ हमारा इसमें शोरबे का पानी जो है वो हमने जब तक तेल आएगा सालन का तो हम लोग इसमें ऐड कर लेंगे। फिर हमें उसे चूल्हे से उतार लेना है। आई होप कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी गाइस। तो चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। रेसिपी तो ये है मेरी लड्डू शीर की रेसिपी, इजी एंड बिल्कुल टेस्टी रेसिपी लाई हूँ मैं आप लोगों के लिए। सबसे पहले मैंने 1.5 किलो दूध लिया था, और उसको हमने उसको पका लेना है दूध को, और उसमें मैंने 4 से 5 इलायची ऐड कर ली थी।
اور ہم نے تھوڑا دودھ کو ابال تک پکانا ہے. پھر ہم نے اس میں ڈال دی ہیں سوئیاں. کلرفل سوئیاں میں نے منگوائی تھی، وہ میں نے اس میں شامل کرنی ہے. تھوڑا سا میں نے اس میں پانی ایڈ کرنا ہے. گائز اگر آپ کا دودھ گاڑھا ہو تو آپ نے ایڈ کرنا ہے، ورنہ نہیں اسکپ کر لینا ہے آپ کو پانی. تو میں نے اس کو اب اسی میں چینی بھی ایڈ کر لوں گی. اس کو میں اچھی طرح سے پکاؤں گی. دودھ کو چینی میلٹ ہو جائے گی تو پھر ہم نے اس میں شامل کرنی ہے کلرفل سوئیاں. لبے شیریں میں کلرفل سوئیاں ہی اچھی لگتی ہیں، تو آپ لوگ وہ اس میں شامل کرنا. میں نے چینی کم سے کم میں نے 1.5 کلو میں ڈالی تھی، 10 بڑے چمچ بھر کے. تو میں نے اس میں شامل کر لی تھی. سوئیوں کا پیکٹ شامل کر لیا تھا اس دودھ میں. اب میں نے اس کو پکانا ہے اچھی طریقے سے. اس کا چمچہ چلاتے رہنا ہے تاکہ اس میں گٹھلیاں نہ بنیں. چمچے کو چلاتے رہنا ہے. اور ہم نے اس کو اس میں شامل کر لینا ہے پھر کسٹرڈ پاؤڈر. جب ہماری سوئیاں پک جائیں گی تو تب ہم نے اس میں شامل کرنا ہے کسٹرڈ پاؤڈر. اس کو ابال آنے تک میں نے چمچہ چلاتے رہنا ہے تاکہ یہ ایک دوسرے میں چپکے نہ، گٹھلیاں نہ بنیں. اور یہ میں اس میں شامل کروں گی کسٹرڈ پاؤڈر، ونیلا کسٹرڈ پاؤڈر. یہاں دیکھیں ابال آ چکا ہے دودھ میں، تو میں نے اس کا چمچہ چلاتے رہنا ہے. پھر بھی جب تک ہماری سوئیاں آدھی پک جاتی ہیں تب تک ہم نے اس کا چمچہ چلاتے رہنا ہے. الائچی ہم نے ثابت اس میں ایڈ کرنی ہے. آپ لوگ چاہے تو اس میں پاؤڈر بھی ایڈ کر سکتے ہیں. یہ شادیوں والا لبے شیریں بہت ہی اچھا بنتا ہے. آپ لوگ ضرور ٹرائی کرنا. بالکل ایزی ریسیپی ہے. اور اب میں نے 3 بڑے چمچ کسٹرڈ پاؤڈر کے پانی میں شامل کر کے مکس کر لیا تھا، کیونکہ ہم نے اس میں ڈائریکٹ نہیں شامل کرنا، مکس کر کے پانی میں پھر ہی ایڈ کرنا ہے. اب یہاں پہ ہمارا ابال آ چکا ہے اچھی طرح سے. 5 سے 7 منٹ تک میں نے اس کو پکانا ہے سوئیوں کو. جب تک تھوڑی سی گاڑھی ہو جائیں گی سوئیاں تب ہم نے اس میں شامل کرنا ہے کسٹرڈ پاؤڈر. اور چینی بھی ہمیں اندازن کے مطابق شامل کرنی ہے، نہ زیادہ نہ کم، کیونکہ یہ میٹھی چیز ہے تو میٹھی ہی اچھی لگے گی. تو گائز اس کا لک دیکھیں کتنا اچھا لگ رہا ہے کلرفل سوئیوں کا. اب یہاں پہ ہمارا دودھ تھوڑا تھوڑا گاڑھا ہو چکا ہے. سوئیاں بھی ہماری گل چکی ہیں. تھوڑی ہماری سوئیاں گل چکی ہیں، تو اب میں نے اس میں شامل کرنا ہے کسٹرڈ پاؤڈر. گائز تو آپ کو میری ریسیپیز کیسے لگتی ہیں کمنٹس میں ضرور بتانا. میں نے آج 2 ریسیپی شامل کی ہیں آپ لوگوں کے لیے. آئی ہوپ کہ آپ کو میری ریسیپی اچھی لگی ہوگی. تو ضرور مجھے کمنٹس میں بتانا آپ لوگ. تو گائز اب میں اس میں شامل کروں گی کسٹرڈ پاؤڈر. اب میں نے اس کا پھر سے چمچہ چلاتے رہنا ہے تاکہ ہمارا کسٹرڈ میں بھی گٹھلیاں نہ بنیں. گائز بہت ہی اچھی اور یمی ٹیسٹی بنتی ہے ریسیپی. آپ لوگ ضرور ٹرائی کرنا. لبے شیریں کی شادیوں والا لبے شیریں میں نے بنایا تھا. آپ لوگ گیسٹ آئیں تو جھٹ پٹ سے یہ تیار ہو جاتا ہے. اس میں اتنا ٹائم بھی نہیں لگتا، 15-20 منٹ میں تقریباً بن جاتا ہے یہ. تو گائز ہمیں اس کا چمچہ چلاتے رہنا ہے جب تک ہمارا کسٹرڈ گاڑھا ہو جائے، پک جائے اچھی طرح سے. ہم نے اس کو ہلکی آنچ پہ پکانا ہے. اور ہماری سوئیاں کو چیک کرنا ہے کہ وہ گل چکی ہیں یا نہیں. تو وہ اس ٹائم پہ گل چکی ہیں ہماری سوئیاں. تو یہاں پہ ہمارا کسٹرڈ گاڑھا ہونے والا ہے. اور ہم نے اس کی چینی بھی نارمل ڈالی ہے تاکہ ہماری نہ زیادہ میٹھا ہو نہ ہی زیادہ پھیکا ہو. تو یہاں پہ ہمارا ریڈی ہو چکا ہے کسٹرڈ لبے شیریں
بہت ہی لذیذہ. آپ لوگ ضرور ٹرائی کرنا اور مجھے کمنٹس میں بتانا کہ آپ لوگوں کو یہ ریسیپی کیسے لگی گائز. آئی ہوپ کہ آپ کو میری ریسیپی اچھی لگی ہوگی تو ضرور ٹرائی کرنا آپ لوگ. اور میری دونوں ریسیپیوں کو بتانا کمنٹس میں کہ کیسے لگی آپ کو. تو یہاں پہ گائز ہماری ڈش ریڈی ہو چکی ہے لبے شیریں کی. تو ہم نے اس کو ڈش آؤٹ کرنا ہے اور پھر ہم نے سرو کرنا ہے. پستے بادام اوپر چڑک کر ہم نے اس کو سرو کرنا ہے. اور ہماری یہ لذیذہ ڈش تیار ہو چکی ہے گائز. آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ڈش اچھی لگی ہوگی تو ضرور ٹرائی کرنا اور مجھے کمنٹس میں بتانا. اور کنول کی کائنات کو سبسکرائب کرتے رہنا آپ سب لوگ. تھینکس فار واچنگ گائز. اللہ حافظ.